السلام علیکم دوستو، میں ریاض احمد خان اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل۔ افسوس کی بات ہے کہ جس قوم کی وجہ سے آپ کا نام بنا، جس ملک کی وجہ سے آپ کو عزت ملی، آپ نے اس قوم اور ملک کے عزت کو خاک میں ملا دیا۔ آپ کو جانتا کون تھا؟ جس ملک اور قوم نے آپ کو پہچان دی، آپ کی ایک پہچان بنائی، آپ نے ایک دوسرے کی حسد بازی میں آ کر اس ملک اور قوم کے پیٹھ میں چھرا گھونپا۔ آپ کو اندازہ بھی نہیں، آپ نے کروڑوں پاکستانیوں کا دل دکھایا، مگر آپ کا کیا؟ آپ تو سپانسرز میں بھی کروڑوں اربوں کما لیتے ہیں۔ پی سی بی نے چن چن کر ایک اچھی ٹیم سلیکٹ کی اور بڑے بڑے نامور کھلاڑی سکواڈ میں شامل کیے، اس امید کے ساتھ کہ اب کی بار ورلڈ کپ جیت کر ملک کا نام روشن کریں گے۔ آپ نے سب چکنا چور کر دیا۔ شرم کی بات تو یہ ہے کہ یو ایس اے کے کھلاڑی کوئی انجینئر ہے اور کوئی ٹیکسی ڈرائیور، وہ اتنا کرکٹ بھی نہیں کھیلتے، صرف اور صرف وہ چھٹیوں کے سیزن میں کرکٹ کھیلتے ہیں، آگے پیچھے انہیں موقع بھی کم ملتا ہے کرکٹ کھیلنے کا، آپ ان سے بھی ہار جاتے ہو۔ یہ کتنا بڑا مذاق ہے ملک اور قوم کے ساتھ۔ ادھر افغانستان کی ٹیم کو دیکھ لیں، ان کے اپنے ملک میں کرکٹ کھیلنے کی کوئی اتنی سہولت بھی نہیں، پھر بھی ان کی کارکردگی کو دیکھ لیں، وہ کتنے اچھے لیول پر جا رہا ہے۔ آپ کے پاس کون سی سہولت موجود نہیں؟ آپ کے پاس ہر سہولت موجود ہے، پھر بھی آپ کی کارکردگی زیرو ہے۔ بہرحال پی سی بی کے ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اچھا اقدام اٹھایا سرجری کا، یہ ہونا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔